Me quiere quererte. माशाल्लाह, ये फजर की नमाज़ के बाद ये छतरियाँ ऑटोमेटिकली जो है ये खुलना शुरू हो गई हैं। आहिस्ता आहिस्ता ये जो है खुल रही हैं। आहिस्ता आहिस्ता करके पूरे सीन की छतरियाँ खुल गई हैं। اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد ये है जी मस्जिद नबवी का गेट नंबर 364, जिससे निकल के आप सीधा जन्नतुल बकी में एंटर हो जाते हैं। ये सब लोग जो आपको नज़र आ रहे हैं आगे, ये सब जन्नतुल बकी में एंटर हो रहे हैं। ख्वातीन को जाने की इजाज़त नहीं है, सिर्फ मर्द हजरात जो है जन्नतुल बकी में जा सकते हैं। सब में रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये हम दाखिल हो रहे हैं जन्नतुल बकी में। अस्सलामु अलैकुम या अहलल कुबूर, यग़फिरु अल्लाहु लना। السلام عليكم يا أهل القبور، السلام عليكم يا أهل القبور، أخذ عقلك.
اس طرح سے قبریں ہیں جی. یہ جہاں تک نظر آ رہا ہے آپ کو، یہ سارا جنت البقیع ہے. لا تعداد اہل بیت، لا تعداد جو ہے وہ صحابہ کرام، اور لا تعداد نبی اس قبرستان میں دفن ہے. یہ جو سامنے انہوں نے باؤنڈری بنائی ہے، اس جگہ پہ پہلے جو ہے وہ حضرت امام جو حسن علیہ السلام ہیں ان کی، حضرت فاطمہ کی قبر مبارک جو ہے وہ اس جگہ پہ تھی، تو اس کے بعد اس ایریا کو انہوں نے کارڈن آف کر دیا ہے، اب وہاں پہ جا نہیں سکتا کوئی. کسی قبر پہ کوئی تختی نہیں، سب قبریں ایک جیسی ڈھیریاں بنی ہوئی ہیں. اب یہ جو ایک سیپریٹ قبر تھی، پہلے بہت بڑا آتا تھا، اب جو ہے اس کو سنگل ایک قبر چھوڑ دی گئی ہے. ایک لوکلس کے مطابق یہ جو ہے حضرت عثمان غنی رضی اللہ عنہ کی قبر مبارک ہے. یہ سامنے جو نظر آ رہی ہے، یہاں بھی پہلے ایک آتا تھا، ادھر بھی ایک قبر تھی. کچھ لوگ کہتے تھے کہ وہ حضرت عثمان غنی کی قبر ہے. واللہ العظیم، سامنے روز رسول صلی اللہ علیہ وسلم، اور یہ سارا جنت البقیع. سورج نکل رہا ہے، چلے جی. یہ ایک زیارت رہ گئی تھی، چلے یہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ ہر مومن مسلمان کو یہاں آنا نصیب کرے. آمین ثم آمین. يا رب العالمين اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم.